अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं वली मुमताज़ और आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस व्लॉग में। चांद का ऐलान होने से कुछ ही लम्हे पहले ये ऐलान हुआ कि जी 30 अप्रैल को पंजाब में जो इलेक्शंस होने हैं पंजाब असेंबली के, वो इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है कि अभी नहीं हो सकते हैं। जहां पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये ऑर्डर आया, वहीं पर राना सनाउल्लाह साहब ने कल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में एक तो उन्होंने कहा कि जी हम जो इमरान खान साहब को कहते हैं ना कि गिरफ्तार नहीं कर पाए और इस्लामाबाद में भी गिरफ्तार नहीं कर पाए, और इस्लामाबाद में गिरफ्तारी का, मैं कल इस्लामाबाद में था, दोस्तों से मैंने पूछा, उनका ये कहना था, उन्होंने मजीद इस बात की तस्दीक की कि जी 100 नहीं 1000% कन्फर्म था कि उस दिन इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना था। बल्कि एक जहाज़ पुराने एयरपोर्ट पे खड़ा हुआ था और एक नए एयरपोर्ट पे खड़ा हुआ था कि जिसमें गिरफ्तार करके इमरान खान साहब को लेकर जाना था और प्रॉबेबली बलूचिस्तान लेकर चले जाना था। और जो इमरान खान साहब खुद भी कह चुके हैं कि जी मुझे गिरफ्तार करके बलूचिस्तान लेकर जाने का इरादा है। तो उस दिन की ये सूरत हाल थी, और जो कहा गया राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से कि जी इमरान खान साहब को हम गिरफ्तार नहीं कर पाए, तो उन्होंने कहा जी हमें मजीद इख्तियार दिया जाए। अब आपने वाटर कैनन यूज़ कर लिया, आपने शेल एक्सपायर्ड शेल्स आपने फायर किए, आंसू गैस की शेलिंग की, आपने डंडा चलाया, आपने पत्थर चलाया, आपने हज़ारों की तादाद में नफरी लगा दी, आपने पूरा पूरा जोर लगा दिया। तो फिर पीछे मजीद इख्तियार की जब आप बात करते हैं तो क्या रह जाता है? मजीद इख्तियार में सिर्फ एक चीज़ बचती है, और वो है असलहे का इस्तेमाल, गोली चलाना। और इसके लिए आप कल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए इजाज़त मांग रहे थे कि हमें मज़ीद इख्तियार दिया जाए। इख्तियार तो यही है आप जो पहले कर रहे थे, और उसके पीछे मकसद गिरफ्तारी था। इसमें भी आप कहते हैं बज़ाहिर मकसद गिरफ्तारी है, उसमें आप कर नहीं पाए, मज़ीद इख्तियार मांग रहे हैं। तो इसी में ही होगा कि आपको चाहिए, आप चाहते हैं कि आपको गोली चलाने की इजाज़त दी जाए। फिर उसके बाद जो वजूहात वो बयान कर रहे थे, एग्जैक्ट वही वजूहात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने ऑर्डर में कहा इलेक्शंस को मुलतवी करने का। राना सनाउल्लाह साहब भी यही कह रहे थे, जिससे ये वाज़ेह हो जाता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और पीडीएम की गवर्नमेंट, खास तौर पे पीएमएलएन, एक ही पेज पर हैं, एक ही पेज पर हैं और आपस में एक दूसरे के साथ मामलात को तय करके चल रहे हैं। और कल का जो पार्लियामेंट का इजलास था, वो सिर्फ जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के जजेस हैं, जस्टिस साहिबान हैं, उनको कॉर्नर करने के लिए, उन पर दबाव डालने के लिए, उनको ब्लैकमेल करने के लिए किया गया था। और यही हमने कल देखा, और उसमें ऑडियोज़ एंड वीडियोज़ की बात हो रही है। और ये ऑडियोज़ एंड वीडियोज़ जो हैं वो लाने की जो टाइमिंग है वो बहुत मैटर करती है। और टाइमिंग वो है कि जब हर तरफ ये बात फैल चुकी है कि जुडिशरी मैनेज नहीं हो पा रही है। अब तक पीएमएलएन जुडिशरी को मैनेज करने में नाकाम रही है, और ये उनके लिए बहुत परेशानी का बायस है, क्योंकि ये वाला जो मामला है, यानी कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी अब ये फैसला दिया है, इस फैसले को या तो अज़खुद नोटिस होगा, अदालत आज तो थी नहीं, छुट्टी का दिन था, नेशनल हॉलीडे था 23 मार्च का, तो चूंकि आज हो नहीं सका, तो हो सकता है कि अदालत अज़खुद नोटिस ले। और शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से भी एडवोकेट अजहर सिद्दीक साहब के ज़रिए ये ख़त लिखा गया है टू द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के, इस पर अज़खुद नोटिस लिया जाए, नहीं तो पटिशन तो लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट जा ही सकती है। और तमाम आइनी कानूनी माहिरीन का यही कहना है, उनके अलावा जिनका ताल्लुक पीएमएलएन से है, या जिसमें इरफान कादिर या आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, जो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आइन की डेफिनेशन कर लेते हैं। एक तो मसला ही सबसे बड़ा ये है कि जब पिछले साल 7 अप्रैल को फैसला आता है, और 7 अप्रैल को ये कहा जाता है, क्योंकि उससे पहले 2 अप्रैल को कहा गया कि जी हम असेंबली में कासिम सूरी साहब ने कहा कि इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की रेजोल्यूशन को वो डिसअलाउ करते हैं। तो फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट में 7 अप्रैल को जब फैसला आया, तो उस फैसले में ये सारा रोल बैक हो गया। और जब रोल बैक हुआ तो उस वक्त बड़ी तारीफ़ें हुई और कहा गया कि जी कमाल कर दिया जुडिशरी ने, और आइन की बालादस्ती और वगैरह वगैरह, और आइन के झंडे आपने लहराना शुरू कर दिए, और जजेस की तारीफ़ों के पुल बांधना शुरू कर दिए कि जी ये तो हमारी आइन की फ़तह है, जुडिशरी की फ़तह है, और स्टैंड लिया गया है, और एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल फैसला था, और एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल रूलिंग थी डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली कासिम सूरी की तरफ से। तो उस वक्त तो बड़ी तारीफ़ें थीं, उस वक्त तो आप तो तारीफ़ें करते थक ही नहीं रहे थे, मतलब सुबह दोपहर शाम आपने अपना गला सुखा दिया था तारीफ़ें कर करके। और उस वक्त इसलिए क्योंकि वो आपके फेवर में जाता था, और यही जजेस थे जिनको अभी आप मलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन पर आप तनकीद कर रहे हैं, यही उस वक्त उस 5 रुकनी बेंच का हिस्सा थे कि जिसने आपके हक में फैसला दिया था। और फिर ये कहा गया था कि जी 9 अप्रैल को ही वोटिंग होगी, और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मामला उस दिन हुआ। और जब आपने देखा कि 2 अप्रैल को वो रूलिंग आई कि जी मैं डिसअलाउ करता हूं इस रेजोल्यूशन को, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की, तो फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ये कहते हुए सुनाई दिए कि आर्टिकल 6 लगेगा, आर्टिकल 6 लगेगा। यानी कि आपको अपनी मर्तबा आर्टिकल 6 याद आ जाता है, और उसके बाद आप लोग फिर अपनी डेफिनेशंस लेके अपनी
تشریح لے کر بیٹھ جاتے ہیں آئین پاکستان کی، یعنی کہ جو آپ کو سوٹ کرتا ہے تو میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو، آپ کو سوٹ کرے تو آپ کہتے ہیں جی یہ ججز بھی ٹھیک ہیں، یہ آئین بھی ٹھیک ہے، آئین کی بالادستی ہے، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. اور جب خود سے کچھ ایسا کام کریں اور معاملات اور حالات آپ کی فیور میں نہ جا رہے ہوں تو اس وقت آپ انہی ججز کو گندا کہتے ہیں، ان کو ملائن کرتے ہیں، ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں، اور اسی طرح سے پھر آئین کی تشریح بھی اپنے حساب سے کرتے ہیں. اور جو آپ نے اس میں آئین کی تشریح کرنے کی کوشش کی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب یہ معاملہ جائے گا، جو کہ اب تک مینیج آپ ججز کو نہیں کر پائے ہیں، تو وہاں پر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. کیونکہ آئین میں یہ تو کہیں لکھا ہی نہیں ہے کہ جو نگران سیٹ اپ ہے، جو نگران گورنمنٹ ہے، چاہے وہ وفاقی سطح پر ہو یا صوبائی سطح پر ہو، تو وہ 90 سے 91 دن پر بھی جائے تو وہاں پر آپ اس صورتحال میں کیا کریں گے؟ اور دوسرا، جو پنجاب اسمبلی اور کے پی کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی تھی، اس کی ڈیسولوشن جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل تھی، آئین آپ کو اجازت دیتا ہے. اور اگر وہ آئینی نہیں تھی تو پھر جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ نے 3-2 سے فیصلہ سنایا، اور 3 ججز تھے جن کا یہ کہنا تھا کہ جی 90 روز کے اندر انتخابات ہونے چاہیے، اور اگر نہیں ہوتے تو اس سے تھوڑا سا اوپر معاملہ جا سکتا ہے کیونکہ تاخیر بہت ہو چکی ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں، تو وہ پھر فیصلہ بھی نہ آتا. تو وہ آئین کے مطابق اسمبلیوں کو ڈیزالو کیا گیا، چیف منسٹر کا اختیار ہے، چیف منسٹر نے اسمبلی کو ڈیزالو کیا اور وہاں پر 90 روز کے اندر انتخابات ہونے ہیں. اب جہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب کی یہ لاجک ہے کہ جی کبھی ایسا نہیں ہوا، اور آپ نے وہاں پر 2008 کا حوالہ دیا، تو رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کی جماعت PMLN سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ حضور مجھے یہ بتا دیجئے، جناب انتہائی احترام سے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ کو ناگوار نہ گزرے تو مجھے صرف یہ بتائیے کہ 2008 میں اس وقت حکومت کس کی تھی؟ کون چلا رہا تھا ملک کا نظام؟ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف مرحوم، اس وقت ان کی حکومت تھی، وہ بطور صدر چلا رہے تھے معاملات کو. تو ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ جی مثالیں آپ دیتے ہیں جنرل مشرف کے دور کی کہ جی اس وقت الیکشنز ڈیلے ہوئے، پھر محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کا بھی معاملہ تھا جس کی وجہ سے کوئی 1-1.25 مہینہ جنوری سے 18 فروری 2008 پہ الیکشن چلے گئے تھے. اور آپ وہاں کی اس دور کی آپ مثالیں دیتے ہیں کہ جی اس دور میں کیا ہوا اور کیسے ہوا، تو پھر آپ یہ مانیں کہ پھر آپ کا جو موجودہ دور ہے اگر آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ جو اس وقت جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے کیا اور ان کی وجہ سے الیکشنز میں تاخیر ہوئی، اور پھر محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کی وجہ سے الیکشنز میں تاخیر ہوئی، تو پھر آپ یہ مان جائیں کہ ابھی یہ جمہوری دور نہیں ہے، یہ آمرانہ دور ہے، یہ آمریت ہے کہ جس میں سے ہم گزر رہے ہیں. کیونکہ جس طریقے سے فیصلے ہو رہے ہیں وہ تو آمرانہ اندازی ہے کہ جس میں فیصلے ہو رہے ہیں. عوام کی طرف ایک جمہوری اگر پارٹی ہوگی اور ایک اگر جمہوری دور ہوگا تو وہ تو پھر ہر مسئلے کا حل عوام سے ہی ہوگا، عوام کی حکومت ہوگی. ڈیموکریٹک گورنمنٹ تو یہی ہوتی ہے نا، گورنمنٹ آف دا پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. تو بائی دا پیپل جو ہے وہ والا معاملہ تو ہو ہی نہیں رہا ہے، بیکاز دنیا کیا چاہ رہی ہے، ملک کیا چاہ رہا ہے، عوام چاہتی ہے کہ الیکشنز ہوں. آپ اس پہ ایک ریفرینڈم بھی کروا سکتے ہیں، ریفرینڈم وہ الیکشن ریفرینڈم ہی ہونا ہے، پتہ چل جائے گا کہ کون کس طرف کھڑا ہوا ہے. اور جو ابھی پلس ہے جو آل اوور دا کنٹری، میں نے جا کر لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں اور دیکھا ہے، یقین مانیے آپ بھلے 8 اکتوبر 2023 کو الیکشنز کروا لیں یا آپ 2024 میں الیکشنز کروائیں، جو میں نے فیل کیا ہے، جو میں نے جا کر عوامی پلس کو جانا ہے، سمجھا ہے، جتنا مرضی زور لگا لیں، بھلے عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیں، بھلے آپ ان کو نااہل کر لیں، جو مرضی کر لیں آپ، اس سب کے باوجود بھی کلین سویپ پاکستان تحریک انصاف کرے گی. یہ ہے آن گراؤنڈ سچویشن. اور اس آن گراؤنڈ سچویشن کو جانتے ہوئے پی ڈی ایم نے یہ سوچا تھا اور PMLN نے یہ سوچا تھا کہ اگر عمران خان صاحب گرفتار ہو جاتے ہیں، جس میں وہ ناکام رہے، تو پھر تو 30 اپریل کو اگر گرفتار ہو جاتے ہیں تو 30 اپریل کو الیکشنز کروا دیں گے، اگر نہیں تو پھر یہ دوسرا حربہ تھا، اور یہ دوسرا حربہ آپ کی طرف سے آزمایا گیا. اور اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو بدنیت تھی یا ون سائیڈنس ہے وہ تو کھل کر سامنے آ گئی ہے. جس طرح پروہیبٹڈ فنڈنگ کا کیس صرف یہ پاکستان تحریک انصاف کا کھولا جاتا ہے، صرف پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ سے پوچھا جاتا ہے کہ جی بتائیے یہ فنڈز کہاں سے آئے ہیں، باقی پولیٹیکل پارٹیز کیا ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں؟ باقی پولیٹیکل پارٹیز کیا دودھ کی دھلی ہیں؟ کیا وہ پارسا ہیں؟ کیا ان کو کوئی لائسنس ملا ہوا ہے کہ جو مرضی جی چاہے وہ کریں گے اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہیں پر اپنا ثابت کر دیا تھا کہ بدنیتی ہے ان کی طرف سے. پھر فردر موونگ آن توشہ خانہ کا کیس، توشہ خانہ کے کیس میں بھی یہ جو 2002 سے لے کے آنورڈ 2022 تک کا ریکارڈ آیا ہے، 2023 تک کا ریکارڈ آیا ہے، کیا اس کے اندر کھل کر سامنے نہیں آ گیا کہ کس نے گھڑیاں لیں، کتنے میں گھڑیاں لیں، کس نے توشہ خانہ میں جمع کرائی اور کس نے اپنے گھر میں لے گیا پیسے دے کر، کس نے جو ہے وہ پائن ایپل لے گیا، کون گھڑی لے گیا، کون گاڑیاں لے گیا. تو یہ ون سائیڈڈ اپروچ ہے جس کی وجہ سے چیف الیکشن کمشنر اور دیگر ممبران الیکشن کمیشن ایکسپوز ہو چکے ہیں اور اسی طرح سے ایکسپوز ہوتے رہیں گے. اور یہی کہتے ہیں نا آپ کہ جی ایکسپوز ہو کے کیا ہوگا، پھر پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ پی ٹی آئی اسی طرح سے لگی رہے گی، کیونکہ جب بھی الیکشنز ہوں گے PMLN کو شکست ہوگی، چاہے وہ پری پول ریگنگ کر لیں، پولنگ ڈے کی ریگنگ کر لیں، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، بیکاز فرق مارجن بہت زیادہ
بڑھ چکا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔